अस्सलाम अलैकुम दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है? ठीक ठाक हैं? खुश हैं? आज जनाब घूमती चाय में हम आपको दिखा रहे हैं, चाय तो दिखाएंगे एंड पे, लेकिन उससे पहले हम दिखा रहे हैं कि हम खा क्या रहे हैं। ये भी बड़ी ज़बरदस्त चीज़ है सर जी, बहुत ज़बरदस्त चीज़ है ये देखें जी, ये खीर है और ये बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ है। ये देखें, आपको इसका कलर से ही पता लग रहा होगा कि ये घरेलू खीर कितनी प्यारी है। मैंने टेस्ट करके देखी है, बहुत ही मज़े की है। चलो, ये तुसी खानी है तो तुसी खा लवो, जे मैनू कहंदे हो तो मैं खा लेना। ए लो, मज़ा आया। हुण जी गल करने आ सियासी गल करने। इससे पहले मैंने जनाब वो खोसा साहब की बनाई है, बड़ी आप लोगों ने तारीफ़ की है कि जनाब बहुत ज़बरदस्त शेर व शायरी की है और खोसा साहब को औकात याद दिलाई है कि तुम्हारे ऊपर कितने पीपल्स पार्टी ने एहसान किए थे और तुमने उन एहसानों का बदला ये दिया कि गो जरदारी गो के नारे लगाए। ठीक है, अच्छा जी। सबसे पहले तो मुझे ना दुबई वाले और ये कतर वाले और ये मस्कत और ये सारे जहाँ जहाँ बारिशें हुई हैं, सब लोग अपनी खैर खैरियत बताएं। सब लोग, रिजवान और गजनफर और ये अमानत और दुबई के जितने भी लोग हैं, वो सब अपनी खैर खैरियत बताओ। ठीक है, क्योंकि खैर खैरियत, वहाँ इतनी बारिशें हुई हैं, दुबई डूब गया है, कह रहे हैं जनाब दुबई कुछ नहीं रहा, ये है वो है। बारिशें इतनी हुई हैं तो उसका वो क्या करे। तो ये सूरत हाल है। सब लोग अपनी खैर खैरियत बताएंगे जो हमारे लिसनर हैं ना। और सबसे ज़्यादा आपको पता है, पाकिस्तान के बाद अगर हमारा कानूनी टीवी देखा जाता है ना, वो दुबई में और सऊदीया में देखा जाता है। ये रिपोर्ट आई है। ठीक है, तो वो सारे अपनी खैर खैरियत बताओ। मैं सबके बारे में फ़िक्रमंद हूँ, कानूनी टीवी बहुत फ़िक्रमंद है। ज़रा प्लीज़ अपनी खैरियत का मैसेज कर दो कि मलिक साहब असी ठीक हाँ। करोगे ना? चलो करो। अब आपको मैं बताऊं जी, एक खबर है, ज़िमनी इलेक्शन हो रहे हैं कल 21 तारीख को। ठीक है, इतवार वाले दिन। और ये इलेक्शन हो रहे थे तकरीबन 24। तो 24 में से आसफा भुट्टो साहबा बिला मुकाबला हो गई और एक और इलेक्शन जो है था उसको जनाब उन्होंने अभी रोक दिया गया है। अब जो इलेक्शन हो रहे हैं ना, थोड़ी सी मैं इसकी तफसील बताता हूँ। 5 हो रहे हैं MNA के NA बाजोड़ में, KPK में। दूसरा NA 44 अमीन गंडापुरी के इलाके में, जहाँ ये मौलाना फजल रहमान साहब की सीट होती है, पता है, डेरा इस्माइल खान की। वो एक है NA 132 कसूर, शबाज शरीफ ने ये छोड़ी है। ठीक है, और एक है कंबर कोट 196, ये भी जनाब पीपल्स पार्टी की सीट होगी। और सबसे अहम सीट कौन सी है भली? जो मरियम नवाज साहबा ने छोड़ी है, 119, जहाँ पे अली परवेज़ मलिक जो है वो पहले भी MNA रहे हैं, वो लड़ रहे हैं। और उसके साथ सूबाई भी सीटें हैं, 4 सीटें सूबाई हैं। वो उसमें शुएब सिद्दीकी साहब इस्तेकाम में पाकिस्तान पार्टी के अलीम खान की तरफ से 149 PP पे वो लड़ रहे हैं। अच्छा जी, बाकी मैं आपको सारी तफसील बताता हूँ। PP की, ये तो मैंने कौमी असम्बली की बताई है ना। जो सुन रहे हैं जिस हलकों में है ना, वो मुझे मैसेज करें, मैंने फिर तबसरा करना ताकि मुझे पता चले कि किस किस का मुकाबला है। अच्छा जी, सूबाई में ये बलूचिस्तान, ये जो KPK है उसमें PK 22 बाजोड़ और PK 91 कोहाट, ये 2 सीटों यहाँ पे हो रहे हैं। तो कोहाट और बाजोड़ के दोस्त बताएं कि यहाँ क्या मुकाबला है। बलूचिस्तान में एक खुशदार में PB 20 और दूसरी PB लसबेला 22, इसके ऊपर मुकाबला हो रहा है। तो बाकी सारियां पंजाब विच हो रही हैं। ठीक है, पंजाब में PP 22 चकवाल वालों बताओ। PP 30 गुजरात वाले बताओ।
PP36 وزیر آباد یعنی گجرانوالہ، اور PP54 نارووال، PP93 بکھر، PP139 شیخوپورہ، PP147 لاہور، PP149 لاہور، PP158 لاہور، PP164 لاہور، اور PB266 یہ جناب ہے رحیم یار خان میں، اور اگلی ہے PP290 ڈیرہ غازی خان میں۔ تو یہ کتنی صوبائی اسمبلی کی ہو گئی ہیں؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12۔ او یار جی اتنی سیٹوں پہ لڑ رہے ہیں، کوئی آپ نے ایک بڑا قومی جلسہ دیکھا ہے کہ کسی نون لیگ نے کیا ہو؟ نہیں نہ دیکھا۔ یہ کمزوری ہے۔ یہ جو لوگ بھی یہ ضمنی الیکشن جیتیں گے نا یہ اتوار والے دن، وہ بعد میں کہیں گے دیکھا ہم نے کہا تھا نا دھاندلی ہوئی ہے، اب ہم جیت گئے ہیں۔ اس کے اوپر سر جی نون لیگ کو میں کہہ کے تھک گیا تھا کہ اس کے اوپر پورا زور دو، ایک ایک سیٹ کی بڑی اہمیت ہوتی ہے، لیکن ان کے پاس صوبائی کی سیٹیں زیادہ ہیں نا، انہوں نے کوئی لفٹ ہی نہیں کرائی۔ کوئی ایک تقریر جو ٹی وی پہ آئی ہو مجھے بتا دیں، یا ایک اشتہار جو ٹی وی پہ آیا ہو مجھے بتا دیں۔ نہیں نہ آیا۔ تو سب سے زیادہ لاہور میں ہو رہا ہے، آپ کو پتہ ہے۔ اور یہاں اگر ہار گئے تو کیا میسج جائے گا کہ جناب نون والے تو پہلے ہی دھاندلی نال جتے نے جی۔ سب سے زیادہ 2 KPK کی ہیں، 2 بلوچستان کی ہیں، تو باقی ساری پنجاب میں ہیں۔ تو ان کو پورا زور لگانا چاہیے تھا، انہوں نے نہیں لگایا۔ میں آپ کو پہلے بتا رہا ہوں انہوں نے نہیں لگایا۔ ٹھیک ہے، اب جناب چائے دکھانے سے پہلے میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں، ایک گیم آتا ہے ٹی وی پہ ریسلنگ کا، مجھے بہت برا لگتا ہے۔ میرا دل کرتا ہے کہ میں اقوام متحدہ میں لیٹر لکھوں کہ جناب اس گیم کے اوپر پابندی ہونی چاہیے، یہ غیر انسانی ہے۔ جیسے دیکھیں نا، ہم مرغ نہیں لڑاتے اس کے اوپر پابندی ہے، بٹیرے نہیں لڑاتے، ہم یہ ظلم کہہ رہے ہوتے ہیں نا یار یہ ظلم ہے، مرغ لڑانا ظلم ہے، کتے لڑانا ظلم ہے، کتا ریچھ کی لڑائی ظلم ہے۔ یہ بھی اسی طریقے سے 1-2 کیجویلٹی بھی ہوئی ہیں، دیکھو بندے کو ایسے مکے مار مار کے خون نکال دیتے ہیں، پھر کرسیاں مارتے ہیں، پھر اس کو پتہ نہیں کیا کیا تشدد کرتے ہیں، تشدد کے سارے طریقے سکھائے جاتے ہیں۔ ٹھیک ہے، ہمیں تو ویڈیو میں تھوڑا سا کوئی بلڈ نظر آ جائے تو گوگل والے کہتے ہیں جی اپنی ویڈیو ختم کرو، ہم اس کے اوپر کوئی ایڈ نہیں چلائیں گے۔ تو یہ جو ریسلنگ والے ہیں یہ ٹھیک ہے؟ آپ کا اس کے بارے میں کیا خیال ہے کہ ریسلنگ کے اوپر پابندی ہونی چاہیے کہ نہیں؟ جیسے مرغوں کی لڑائی پہ پابندی ہے نا، کتوں کی لڑائی پہ پابندی ہے، اس طریقے سے ریسلنگ کی لڑائی پہ بھی پابندی ہو، وہ ٹھیک ٹھاک لڑائی ہے۔ پاکستان میں آپ کو یاد ہوگا کہ جھارا اور وہ انوکی آیا تھا جاپان سے، اور اس نے جھارا کی بازو توڑ دی تھی نا بازو، پہلی دفعہ ہی بازو توڑ کے جیت گیا تھا۔ تو یہ آپ سب کو لوگوں کو یاد ہوگا۔ تو یہ غیر انسانی کھیل ہے ریسلنگ، اس کے اوپر پابندی ہونی چاہیے۔ ٹھیک ہے، اگر اس کو آپ اس کی حمایت کرتے ہیں تو آپ میری اس چیز کی حمایت کریں اور کمنٹس کر کے شیئر کریں کہ ریسلنگ کے اوپر پابندی ہونی چاہیے۔ یہ میں پہلی دفعہ آواز اٹھا رہا ہوں، ریسلنگ کے اوپر پابندی ہونی چاہیے۔ ٹھیک ہے، اور ایک میں کہتا ہوں کہ جو گاڑی چلانے کا کوئی کہیں لیفٹ گاڑی چلتی ہے کہیں رائٹ، پاکستان میں ہم رائٹ طرف سے گاڑی چلاتے ہیں، سعودی عرب میں ہم لیفٹ چلاتے ہیں، UK میں ہم رائٹ چلاتے ہیں، اور امریکہ میں ہم لیفٹ چلاتے ہیں۔ تو یہ بھی میرا مطالبہ ہے اقوام متحدہ سے قانونی ٹی وی کا کہ گاڑیاں بھی ایک جیسی ہوں تاکہ کوئی خطرہ نہ، ایکسیڈنٹ کا خطرہ کم سے کم ہو جائے۔ اس کی بھی امید ہے کہ آپ حمایت کریں گے۔ گاڑیاں ایک ہی طرف چلیں جی، ساری رائٹ ہوں یا ساری لیفٹ ہوں، اس کی آپ حمایت کریں گے؟ یونیورسل چیزیں ہونی چاہیے، اس کی بھی حمایت کریں۔ اور آپ دیکھیں جو میں نے آج دوپہر کو چائے پی ہے نا، اور اس کی بھی جھلک ذرا دیکھیں اور کمنٹس کریں۔ اللہ حافظ، السلام علیکم۔
یہ دیکھیں جی یہ کافی بہت مزے کی کافی ہے، یہ اوریجنل کافی بھی پڑی ہے، اور یہ دل والے بسکٹ پڑے ہیں یہ، ٹھیک ہے۔ اور یہ ہماری ہوٹل کا یہ کافی کا ریٹ بھی آپ پڑھ لیں۔ یہ میں نے منگوائی ہے یہ کیپچینو، یہ 620 پلس ٹیکس 700 روپے کی، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے سر۔ تو سیاسی گلاں بھی تاڑ نال کرنے ہیں انشاءاللہ۔ میرے پیچھے ایک انگریز بیٹھے، آج بہت انگریزاں دے اتنے رش لگا ہوا ہے۔